إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات نهدي ثواب الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا في أمة الذي فاز رتبته إلى قاب قوسين وأكرمنا بولاية وصيه الذي ردت له الشمس مرتين وجاهد بالسيفين وصلى إلى القبلتين وشرفنا بحب الزهراء أم السبطين وجعلنا من الباكين على مصاب الحسن والحسين والتسعة من ذرية الحسين الذين من بكى على مصابهم رجح حسناته أعمال الثقلين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الكونين رحمة للدارين جد الحسنين أعني أبا القاسم محمد. وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين رحمة الله على محبيهم ولعنة الله على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله: إن للحسين في بواطن المؤمنين معرفة مكتومة. صدق رسولنا النبي الكريم. الدرود هدية كيجي محمد وآل محمد. أزاني محترم، أزاداراني سيد الشهداء، سلام عليكم ورحمة الله. 40 امام حسین علیہ افضل التحیت والسلام کی مناسبت سے منعقد کردہ یہ سلسلہ گفتگو، کہ جس کا عنوان معرفت امام حسین از زیارت امام حسین علیہ السلام ہے، کل کی گفتگو میں بات یہاں تک پہنچی تھی کہ اگر کسی انسان کو ہدف تخلیق کو حاصل کرنا ہے، یعنی اسے خدا کا بندہ بننا ہے، تو اسے خدا کی معرفت حاصل کرنی پڑے گی، اور اگر کسی کو خدا تک پہنچنا ہے، خدا کی معرفت حاصل کرنی ہے، تو اس کا راستہ جو خدا نے معین کیا ہے وہ ہے حسین کی معرفت. حدیث شریف سرنامہ کلام جسے قرار دیا گیا کہ اگر اس حسین کی معرفت حاصل کرنا چاہتے ہو، اگر حسین کو پہچاننا چاہتے ہو، تو خدا کا مؤمنین پر لطف اور احسان یہ ہے
کہ ہمیں کسی عدم شے کو وجود دینے کی ضرورت نہیں ہے، کسی تخلیق، کسی کریشن، کسی شے کو پیدا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ خدا نے مؤمن کے دل میں حسین کی معرفت کو چھپا کر رکھا ہے، اب مؤمن کا کام اس چھپی ہوئی معرفت کو دریافت کرنا ہے، اس معرفت کو ایکسپلور کرنا ہے۔ پھر عرض کیا تھا کہ اس معرفت حسین کو ایکسپلور کرنے کا، چھپی ہوئی معرفت مکتومہ، پوشیدہ معرفت کو دریافت کرنے کا بہترین ذریعہ اور وسیلہ آقا حسین کی زیارت ہے۔ پھر کل بات یہاں تک پہنچی تھی کہ دنیا میں ہر انسان، قرآن کی آیت کی روشنی میں عرض کیا تھا کہ دنیا میں ہر انسان خیر کی تلاش میں ہے، خیر کی شدید محبت انسان کے دل میں رکھی گئی، خیر میں سب کچھ آ جاتا ہے، دنیاوی خیر بھی، اخروی خیر بھی۔ اگر اجمالاً خیر کا پتہ بتایا جائے تو زیارت جامعہ کبیرہ میں معصوم یوں بتاتے نظر آتے ہیں کہ ان ذکر الخیر کنتم اولہ و اصلہ و فرعہ و معدنہ و مأواہ و منتہا، کہ اگر کہیں خیر، اچھائی اور بہتری کا تصور پایا جاتا ہے تو آپ آل محمد اس کی ابتدا بھی ہیں، اس کی انتہا بھی ہیں، اس کے اگنے کی جگہ بھی ہیں، اس کی شاخیں بھی ہیں، اس خیر کا سب آل محمد ہیں۔ اور اگر خلاصہ کر دیا جائے، یوں کہیے کہ دنیا کا سارا خیر آل محمد میں جمع ہے، اور آل محمد کا سارا خیر اگر کسی در سے ملتا ہے تو وہ در حسین علیہ السلام ہے۔ یہی وجہ ہے نا کہ امام کا فرمان کل آپ کی خدمت میں پیش کیا کہ جب خدا کسی بندے کو خیر دینا چاہتا ہے تو اس کے دل میں آقا حسین کی محبت اور مولا کی زیارت کی محبت ڈال دیتا ہے۔ پھر میں نے عرض کیا تھا کہ زیارت حسین اور باقی تمام خیر میں ایک بڑا فرق ہے، وہ یہ کہ باقی تمام خیر ایک دوسرے کے مساوی اور برابر کھڑے ہیں۔ انسان رزق میں اضافہ بھی چاہتا ہے، اولاد صالحہ بھی چاہتا ہے، طول عمر بھی چاہتا ہے، آخرت میں نجات بھی چاہتا ہے، یہ ساری چیزیں ایک دوسرے کے مساوی اور برابر میں کھڑی ہیں۔ لیکن زیارت حسین وہ خیر نہیں ہے جو ان تمام خیرات کے ساتھ ایک خیر کا ایک خیر میں اضافہ کہلائے اور خیر میں ایک اور شے شمار ہو جائے، نہیں۔ زیارت حسین وہ جڑ ہے، زیارت حسین وہ روٹ ہے، وہ اصل ہے کہ جس سے یہ سارے خیر متفرع اور منتشر ہوتے ہیں۔ یعنی اگر خیر کو ایک درخت سے تشبیہ دی جائے تو اس درخت کی شاخیں، اگر یہ تمام خیر کی چیزیں ہیں، نیک اولاد بھی ہے، رزق میں وسعت بھی ہے، طویل عمر بھی ہے، آخرت میں نجات بھی ہیں، اگر ایک درخت سے خیر کو تصور کیا جائے، تشبیہ دی جائے، اور ان تمام چیزوں کو جو خیر کی چیزیں ہیں انہیں اس درخت کی شاخیں شمار کیا جائے، تو یہ کہنا بجا ہوگا کہ اس درخت کی جڑ محبت حسین اور زیارت حسین ہے۔ ہر خیر اس سے نکلتا ہے، ہر خیر اس سے جاری ہوتا ہے، خیر کے جتنے چشمے ہیں ان کا منبع اور مصدر محبت حسین اور زیارت حسین ہے۔ یہی وجہ ہے نا، کل عرض کیا تھا، بات کو وہیں سے آگے بڑھاؤں گا کہ تم طول عمر چاہتے ہو، معصوم فرماتے ہیں جو حسین کی زیارت پہ آئے مد اللہ فی عمرے، خدا اس کی عمر طویل کر دے گا۔ تم رزق میں وسعت چاہتے ہو، وسع علیہ فی رزقہ، جو حسین کی زیارت پر آئے، در حسین پر آئے، خدا اس کے رزق میں وسعت دے دے گا۔ تم کیا چاہتے ہو، خدا وہ حسین کے صدقے تمہیں دے گا۔ تم آخرت میں نجات چاہتے ہو، معصوم فرماتے ہیں کہ اللہ نے
زائرین امام حسین کو، عجیب روایت ہے ذرا محسوس کیجئے گا، یہ تو دنیا کا خیر تھا، یہ تو بڑا معمولی اور حقیر سا خیر ہے، یہ تو ختم اور فنا ہو جانے والا خیر ہے، ذرا ابدی خیر کی طرف نگاہ کیجئے، ذرا نگاہیں اٹھا کر آخرت کے خیر کی طرف دیکھیے، تو معصوم فرماتے نظر آتے ہیں کہ روز قیامت زائرین امام حسین کا وہ رتبہ اور درجہ ہوگا کہ مخلوق میں ہر ہر شخص یہ تمنا کر رہا ہوگا کہ کاش میں حسین کا زائر ہوتا، کاش میں حسین کے روضے پر زیادہ سے زیادہ جاتا اور حسین کی چھپی ہوئی معرفت کو دریافت کر لیتا۔ توجہ کر رہے ہیں عزیزوں، زیارت حسین کیا ہے؟ خیر ہے۔ اس حوالے سے ایک اور روایت آپ کی شاداب سماعتوں کی نظر کرتا چلوں، زیارت حسین کیا ہے؟ خیر الدنیا والآخرہ ہے۔ راوی چھٹے امام کی خدمت میں آتا ہے، مولا ای الاوقات سے افضل لزیارت الحسین، مولا آپ کے جد آقا حسین کی زیارت کے کیا کوئی ایسا وقت ہے کہ جو دیگر اوقات سے زیادہ افضل ہو؟ یقیناً ایسی مناسبتیں ہیں، اور انشاءاللہ آج نہیں تو کل کی گفتگو میں ایک ایک مناسبت کی تفصیل آئے گی کہ جہاں زیارت امام حسین زیادہ کرنے کی تاکید کی ہے، لیکن امام علم رکھتے ہیں کہ سائل کہاں سے آ رہا ہے، امام جانتے ہیں کہ سائل کیا سوچ کر یہ سوال کر رہا ہے۔ اللہ اکبر، بعض لوگ کسی کام کے بہترین وقت کا سوال اس لیے کرتے ہیں تاکہ اس بہترین وقت میں اس کام کو ضرور انجام دیا جائے، لیکن ان کی غرض باقی اوقات میں اسے چھوڑنا نہیں ہوتا۔ لیکن بعض اوقات لوگ سوال کسی بھی کام کو کرنے کے بہترین وقت کا اس لیے، اس غرض سے کرتے ہیں، پس منظر یہ ہوتا ہے ان کے ذہن میں کہ پھر ٹھیک ہے اسی وقت میں وہ کام کر لیں گے، باقی اوقات میں اس کام کو مہمل جانتے ہیں۔ امام جانتے ہیں کہ سائل کہاں سے آ رہا ہے، امام نے اسے اس کے سوال کے نہیں، اس کی ذہنی سوچ کے مطابق جواب دیا، فرمایا زوروہ صلی اللہ علیہ وآلہ فی کل وقت وفی کل حین، تم پوچھ رہے ہو کہ حسین کی زیارت کے مختلف اوقات میں سے کون سا وقت بہتر ہے، آیا مہینوں میں کون سا مہینہ بہتر ہے، دنوں میں کون سے دن بہتر ہیں، ساعتوں میں کون سی ساعت بہتر ہے، ہم تمہیں بتاتے ہیں کہ آقا حسین کی زیارت کرو، فی کل وقت و فی کل حین، ہر روز، فی کل یوم، ہر روز اور ہر وقت حسین کی زیارت کرو۔ اللہ اکبر، کیوں؟ فرماتے ہیں فَإِنَّهُ فَإِنَّ زِيَارَةَ الْحُسَيْنِ خَيْرٌ مَوْضُوعٌ۔ اللہ اکبر، زیارت حسین ایسا خیر ہے کہ جو موضوع ہے، موضوع نکلا ہے وضع مادے سے، وضیع زد ہوتی ہے رفیع کی، رفیع کہتے ہیں بلند کو، وضیع کہتے ہیں کمتر کو، خیر موضوع یعنی معصوم راوی کے سوال کو نہیں، اس کی ذہنی کیفیت کو بھی جانتے ہیں۔ فرماتے ہیں حسین کی زیارت کے لیے افضل وقت پوچھتے ہو، حسین کی زیارت ہر روز ہر وقت کرو، کیوں؟ کیونکہ یہ ایسا خیر ہے کہ لوگوں نے جسے بڑا کمتر اور حقیر سمجھا ہوا ہے، لوگ یہ چاہتے ہیں کہ کسی ایک مناسبت پہ کر لی جائے کافی ہے، ہر وقت کرنے کی کیا ضرورت ہے، ہر مرتبہ کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ توجہ کر رہے ہیں، حسین کی زیارت ہر وقت، ہر دن، ہر وقت کرو، کیوں؟ علت کیا بتائے؟ فَإِنَّهُ خَيْرٌ مَوْضُوعٌ، حسین کی زیارت خیر ہے۔ کیسا خیر؟ کہ جو خیر خیر موضوع ہے، یہ وہ خیر ہے کہ لوگوں نے اس خیر کی اہمیت کو نہیں جانا، لوگ اسے دنیا کے باقی خیرات اور اچھائیوں کی مانند تصور کرتے ہیں، لوگ یہ سمجھ نہیں پا رہے کہ زیارت حسین باقی اچھائیوں کی مانند خیر نہیں ہے، یہ تمام اچھائیوں کی جڑ ہے، تمام اچھائیاں اس سے پھوٹتی ہیں۔ پھر مولا نے عجیب جملہ ارشاد فرمایا، میری جان قربان ہو جائے آقا کے ان جملوں پر، فرماتے ہیں زیارت حسین کا وقت پوچھتے ہو، ہر دن ہر وقت زیارت کرو، کیوں؟ فَإِنَّهُ خَيْرٌ مَوْضُوعٌ، یہ ایسا خیر ہے جسے لوگوں نے کمتر جانا ہے، جسے اس کا رتبہ اور مرتبہ نہیں دیا گیا،
پھر فرماتے ہیں فمن استکثر منها، اب جو شخص کثرت سے زیارت کرے استکثر من الخیر، وہ گویا کثرت سے خیر کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا. پھر کہہ رہا ہوں خیر میں سب کچھ آ جاتا ہے، زیارت حسین وہ خیر ہے کہ جس خیر جو زیادہ کرے وہ اپنا ہی فائدہ کر رہا ہے، وہ اپنے لئے ہی دنیا میں زیادہ سے زیادہ خیر کو جمع کر رہا ہے. یہاں سے ایک اور قانون واضح ہو گیا کہ اب کوئی یہ نہ کہے کہ سال میں دو بار جانے کی کیا ضرورت ہے، تین بار جانے کی کیا ضرورت ہے، ہر سال جانے کی کیا ضرورت ہے، ہر مرتبہ ہر مناسبت پہ جانے کی کیا ضرورت ہے. چھٹے امام نے جواب دیا زیارت حسین وہ خیر ہے جو جتنا کرے گا وہ خیر میں اتنا ہی اپنا حصہ حاصل کر لے گا. بات کو ایک منزل اور آگے بڑھاتے ہیں. اب جب زیارت خیر ہے تو خیر کے حوالے سے زیارت حسین تمام خیرات اور اچھائیوں کی جڑ، اس خیر کے حوالے سے ایک قانون آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. یہ قانون ہر خیر کے کام میں اپلائے ہوتا ہے، منطبق ہوتا ہے. غور کیجئے گا میرے نوجوان دوست، کم سن بچے، خصوصی طور پر بزرگان واقف ہیں. امام حسن مجتبی صلوات اللہ وسلامہ علیہ، مولا کہ دیگر کمالات میں سے ایک کمال جو بہت زیادہ معروف تھا وہ تھی مولا کی سخاوت. کتنے سخی تھے میرے مولا. اب ضمناً یہ روایت بھی سنتے جائیے، پھر اپنی اس روایت پر آؤں گا کہ جس سے ایک نتیجہ آپ کی خدمت میں پیش کرنا ہے. کتنے سخی ہیں میرے مولا کہ کسی نے امام حسن کی خدمت میں آ کے عرض کی مولا حاتم طائی بہت سخی تھا. کتنا سخی تھا؟ فرمایا مولا اس نے اپنے قصر اپنے محل میں 40 دروازے تعمیر کر رکھے تھے، 40 دروازے. وجہ کیا تھی؟ فرمایا مولا کوئی سائل جب ایک دروازے پہ آ کر مانگ لے اسے مل جائے تو دوبارہ اسی دروازے پر آ کر مانگنے سے شرماتا ہے، ہچکچاتا ہے، حیا آتی ہے اسے. حاتم طائی اتنا سخی تھا کہ چاہتا تھا کہ لوگ اس کے پاس مانگنے آتے ہوئے شرمائے نہ. اس نے اپنے محل میں 40 دروازے بنا لیے، کوئی ایک دروازے سے آ کر مانگتا حاتم اسے دے دیتا تاکہ حیا نہ ہو، دوسرے دروازے سے آ کر مانگے حاتم اسے پھر بھی دیتا تھا، یہاں تک کہ ایک مانگنے والا 40 دروازوں پر آتا حاتم اسے 40 دروازوں سے عطا کیا کرتا تھا. یہ تھی حاتم کی سخاوت. مولا مسکرائے، فرمایا ہم آل محمد وہ ہیں کہ ہم ایک ہی دروازے سے سائل کو اتنا دے دیتے ہیں پھر اسے کسی دوسرے دروازے پہ جانے کی ضرورت نہیں پڑتی. یہ ہے امام حسن کی سخاوت، یہ عمومی طور پر آل محمد کی سخاوت. دنیا والوں کا طریقہ کار یہ ہے کہ جب کسی میں کوئی اچھائی، جب کسی میں کوئی کمال دیکھتے ہیں تو دو رد عمل دیتے ہیں، یا تو خود اس اچھائی اور کمال تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں، یا اگر اتنا ظرف نہ رکھتے ہوں تو چاہتے یہ ہیں کہ جو صاحب کمال ہے اس سے اس کے کمال کو چھین کر اسے اپنے برابر لے آئیں. یہ انسانی طریقہ کار ہے، فطرت تو نہیں کہہ سکتے، کام حسد جو بھی ہو برائی ہے، خلاف فطرت ہے، لیکن لوگوں کا ایک طریقہ کار ہے، ایک سوچ ہے، ایک ذہنیت ہے کہ یا تو اپنے سے زیادہ کمال پر جو شخص اس کے برابر پہنچا جائے، وگر نہ کسی طرح اسے کھینچ کر اپنے محلے تک لے آئے. تو جب امام حسن کی سخاوت معروف تھی، جب مولا کا دسترخوان ہر آنے والے کے لیے کھلا تھا، کسی کو روک ٹوک نہیں تھی، تو جب کسی کو مولا کی اس سخاوت کی خبر ملی اور سوچا کہ میں تو حاکم وقت ہوں، میرے پاس تو بیت المال ہے، لیکن بیت المال ہونے کے باوجود میرے پاس وہ دل نہیں ہے کہ جس دل سے میں لوگوں کو اتنا عطا کر سکوں جتنا حسن مصطفیٰ اپنے ذاتی مال سے کرتے ہیں، تو کیا کیا جائے؟ اس نے سوچا کہ کیوں نہ حسن مصطفیٰ کو اپنے برابر لایا جائے.
خود تو ان کے کمال تک نہیں پہنچ سکتے، انہیں اپنے برابر لائے۔ کیا کیا؟ ایک خط لکھا۔ خط میں کیا لکھا؟ کچھ نہیں لکھا، فقط ایک جملہ لکھا، چار لفظ لکھے۔ وہ چار لفظ کیا تھے؟ وہ چار لفظ تھے لا خیر فی الاسراف۔ بہت اہم نتائج ہیں اس ایک روایت میں، لا خیر فی الاسراف، چار لفظ۔ کیا مطلب؟ اسراف یعنی ضرورت سے زیادہ خرچ کرنے میں کوئی خیر نہیں ہے۔ خیر پر بات چل رہی ہے نا، توجہ رکھیے گا، قانون امام حسن نے دیا ہے ہمیں۔ سامنے سے شخص نے خط میں کیا لکھا؟ لا خیر فی الاسراف، اسراف میں کوئی بہتری اور کمال، کوئی اچھائی، کوئی خیر نہیں ہے۔ چاہتا کیا تھا؟ امام کو پیغام دے کہ اپنی سخاوت تھوڑی کم کر لیجئے، ہم سے اتنی نہیں ہو پاتی۔ مولا کے پاس قاصد آیا ہے، مولا نے خط کو دیکھا ہے، مسکرائے ہیں، مولا نے نہ خط میں کچھ کمی کی نہ کچھ اضافہ کیا۔ یہ ہے بلاغت آل محمد، نہ کچھ کمی کی نہ کچھ اضافہ کیا۔ کیا کیا؟ خط میں ایک جملہ تھا، چار لفظ تھے، مولا نے انہی چار الفاظ کے ترتیب بدل کے جواباً بھیج دیا۔ خط کیا آیا تھا؟ لا خیر فی الاسراف، اسراف میں کوئی خیر اور اچھائی نہیں ہے۔ مولا نے ترتیب کو بدل کر یوں لکھ کر بھیج دیا، لا اسراف فی الخیر، خیر کے کاموں میں کوئی اسراف نہیں ہوا کرتا۔ توجہ کر رہے ہیں؟ وہ اس کی ذہنیت تھی کہ جو اچھائی کے کاموں کو بھی محدود کر رہا تھا۔ یہ مولا اپنا قانون اور آل محمد کا طریقہ بتا رہے ہیں کہ اچھائی کے کام میں، خیر میں کوئی اسراف نہیں ہوتا، خیر میں کوئی حد سے گزر جانا نہیں ہوتا۔ اذان محترم، یہاں ایک اور نتیجہ ملتا ہے، ایام ازا قریب آتے ہیں، مختلف کونوں کناروں سے آواز آنا شروع ہو جاتی ہے، یہ مجلس پہ اتنا خرچ کیوں کرتے ہیں، یہ تعزیوں پہ اتنا خرچ کیوں کرتے ہیں، یہ نیاز پہ اتنا کیوں خرچ کرتے ہیں، یہ سبیلوں پہ اتنا کیوں لگاتے ہیں۔ تو ایک بات یاد رکھیے گا، خیر کے کام کو روکنے کی آواز جہاں سے بھی آئے، سمجھ جائیے گا لا خیر فی الاسراف کی جانب سے آواز آ رہی ہے۔ اور ہمیشہ ہمارا جواب یہی رہے گا کہ لا اسراف فی الخیر، نیاز حسین، عزائے حسین وہ خیر ہے کہ جس میں سب کچھ لٹا دیا جائے تو بھی کم ہے۔ امام حسن نے قانون دیا لا اسراف فی الخیر، خیر کے کاموں میں تم اپنے اوپر خرچ کرو، ضرورت سے زیادہ کرو گے اسراف ہے، حساب ہوگا، لیکن خیر پر خرچ کرو تو کوئی اسراف نہیں ہوتا، خیر اور اچھائی کے کاموں میں کوئی حد سے بڑھ جانا نہیں ہوتا۔ کیوں؟ عقلی سی بات ہے، خیر جتنا ہوگا وہ خیر ہی کہلائے گا۔ توجہ کر رہے ہیں؟ وہ اندھیرا ہوتا ہے جو ایک حد سے زیادہ ہو تو خوفناک ہو جاتا ہے، روشنی جتنی بڑھ جائے اتنا اپنے اطراف کو منور کر دیا کرتی ہے۔ خیر جتنا بڑھ جائے اتنا اچھا ہے۔ زیارت حسین، اس روایت سے جس ہدف سے، جس مقصد سے، جس مدعے کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش کی، زیارت حسین کیا ہے؟ خیر ہے، تمام اچھائیوں کی جڑ ہے۔ جو وہ خیر ہے کہ جو جتنا ہو، خیر کے کام میں کوئی حد سے بڑھ کر کچھ نہیں ہوتا، خیر کے کام میں کوئی اسراف نہیں ہوتا۔ توجہ کر رہے ہیں؟ اس قدر خیر اور معصومین نے، ائمہ نے زیارت حسین کے خیر کو اتنا چاہا ہے، اتنی تاکید کی ہے کہ ایک روایت پیش کرتا ہوں، ذرا تصور کیجئے گا۔ راوی ہے سدیر سیرفی، کوفے کا رہنے والا ہے، مدینے چھٹے سرکار کی خدمت میں پہنچا ہے۔ معصوم کیا چاہتے ہیں ہم سے، ذرا غور کیجئے گا، یہ کون سا خیر ہے اور اسے کتنا زیادہ معصوم نے چاہا ہے اپنے چاہنے والوں سے۔ کوفہ اور کربلا میں تقریباً 80-90 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، زیادہ فاصلہ نہیں کہلاتا ہے، اس زمانے کے حساب سے ایک دن کی مسافت، صبح سے مغرب تک کی مسافت۔ امام کی خدمت میں حاضر ہوا، چھٹے امام نے سوال کیا، اے سدیر، تم کوفے کے رہنے والے ہو، کربلا سے بہت قریب ہو، ائمہ کا طریقہ یہ تھا، کبھی انشاءاللہ کبھی دوران گفتگو مناسبت ہوئی تو پیش کروں گا،
چاہے راوی بصرہ سے آئے چاہے کوفہ سے آئے، عراق کے کسی بھی علاقے سے راوی آتا ہے، امام اس سے کچھ پوچھے نہ پوچھے یہ سوال ضرور کرتے تھے کہ تم عراق کے رہنے والے ہو، میرے جد حسین کی زیارت پہ جاتے ہو؟ راوی ہے کوفے کا سدیر سیرفی، قریبی اصحاب میں سے، اے سدیر یہ بتاؤ کہ حل تزور ابا عبداللہ الحسین فی کل یوم، کیا روزانہ حسین کی زیارت کو جاتے ہو؟ اگر ہم ہوتے تو کیا کہتے، مولا کام کب کریں گے؟ وہ سدیر ہیں، ادب آل محمد سے واقف ہیں، مولا نہیں جاتا ہوں، مولا توفیق نہیں ہوتی، مولا جانتے ہیں سدیر کے گھر سے کربلا تک کا فاصلہ کیا ہے، مولا سب کچھ جانتے ہیں، مگر اس کے باوجود اس عمل کی اہمیت کو بتانے کے لیے تاکید کے طور پر سدیر کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں ما اجفاکم بالحسین، تم حسین کے ساتھ کتنی جفا کر رہے ہو؟ اللہ اکبر، افتزوروہ فی کل شہر، کیا ہر مہینے حسین کی زیارت کو جاتے ہو؟ تاکید دیکھیے، جواب دیا مولا نہیں جاتا ہر مہینے، پھر مولا نے وہی جملہ ارشاد فرمایا ما اجفاکم بالحسین، تم حسین پر کتنی جفا کر رہے ہو؟ افتزوروہ فی کل سنتن، کیا ہر سال میں ایک مرتبہ حسین کی زیارت کو جاتے ہو؟ کہتا ہے مولا بعض سالوں میں جاتا ہوں، بعض میں نہیں جاتا. فرمایا ما اجفاکم بالحسین، پھر مولا نے کیا طلب کیا، مولا کیا کریں کتنی بار جائیں؟ فرمایا زوروہ، حسین کی زیارت کرو، صیغہ امر، حسین کی زیارت کرو، مولا امر فرما رہے ہیں حسین کی زیارت کرو، کب کتنی بار؟ فی کل جمعہ، فی کل یوم مرتن وفی کل جمعہ خمس مرات، جو مؤمنین دنیا میں جہاں کہیں آباد ہیں دل میں زیارت حسین کی تمنا رکھتے ہیں، اربعین کے ایام قریب ہیں، بعض مؤمنین زیارت کے لیے روانہ ہو چکے ہیں، بعض سفر کے لیے جانے والے ہیں، یقیناً جتنے بھی ہیں جو نہیں جا سک رہے دل میں تمنا لیے بیٹھے ہیں، دل میں ایک آگ جل رہی ہے کسی طرح حسین کی زیارت کو پہنچ جائیں، ان تمام کو یہ روایت تحفے کے طور پر پیش کر رہا ہوں. کیا فرما رہے ہیں سدیر سیرفی کو مخاطب کر کے، زوروہ فی کل یوم مرتن وفی کل جمعہ خمس مرات، اے سدیر تم حسین کے چاہنے والے ہو، حسین کے ماننے والے ہو، زیارت حسین وہ خیر ہے کہ جو زیادہ سے زیادہ ہونا چاہیے، کتنا زیادہ؟ روزانہ ایک مرتبہ اور ہر جمعے کے دن پانچ مرتبہ حسین کی زیارت کرو. مولا کیسے کریں؟ سدیر سر جھکا کر سوال کرتے ہیں مولا ان بینی و بینہ فراسخ کثیرہ، ہم سب کی یہی مشکل ہے. سدیر نے یہ سوال کر کے قیامت تک آنے والے حسین کے عشاق پر احسان کیا. تحفہ ہے یہ روایت زیارت کی تمنا دل میں رکھنے والے ہر مومن کے لیے. کوئی رکاوٹ ہے، اسباب فراہم نہیں ہو رہے، حالات سازگار نہیں ہیں؟ سدیر عرض کرتے ہیں مولا میرے اور آقا حسین کی قبر کے درمیان طویل مسافت ہے، کئی فرسخوں کا، کئی کلومیٹر، کئی میلوں کا راستہ ہے. اللہ اکبر، آل محمد جب کوئی مشکل بتاتے ہیں تو مشکل کشائی بھی کرتے ہیں، حل بھی دیتے ہیں. کیا فرمایا، توجہ کیجئے گا، ہر مؤمن آج یہ تہیہ کر کے اٹھے کہ اس حدیث پہ عمل کریں گے، حسین کی معرفت میں اضافہ کریں گے، چھپی ہوئی حسین کی معرفت کو دریافت کریں گے روزانہ. اے سدیر روزانہ ایک مرتبہ، جمعے کے دن پانچ مرتبہ حسین کی زیارت کرو. مولا طویل فاصلہ ہے، مولا اتنے مسائل ہیں، اتنے مشاکل ہیں، گھر بار چھوڑ کر نہیں جا سکتے، مولا کیا کریں؟ فرمایا تسعد علی سطح بیتک، اے سدیر اپنے گھر کی چھت پہ جاؤ. اللہ اکبر، کسی بھی ایسے بلند مکان پر جائیے جہاں کھلا آسمان ہو. تنظر یمنتن و یسرتن، ایک مرتبہ دائیں جانب نگاہ کرو، ایک مرتبہ بائیں جانب نگاہ کرو. ثم تنظر الی السماء، ایک مرتبہ آسمان کی جانب دیکھو. ثم تنحو نحو قبر الحسین، پھر اپنا رخ قبر آقا حسین کی طرف کر لو. دو جملے کہو، السلام علیک یا ابا عبداللہ،
السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اے ابا عبداللہ الحسین آپ پر میرا سلام ہو. مولا میں قبر اتھر پر حاضر نہیں ہو سکتا, مولا میں ذریع اقدس کا بوسہ نہیں لے سکتا, مگر میرے دل میں آپ کی قبر بسی ہوئی ہے, میرے دل میں آپ کا مزار سجا ہوا ہے, مولا اپنے گھر سے آپ کا رخ کر کے زیارت کر رہا ہوں. فرماتے ہیں خدا تمہیں وہی اجر دے گا جو کربلا میں حسین کی زیارت کرنے والے کو عطا کرتا ہے. توجہ کر رہے ہیں لوگ, یہ تحفہ ہے حسین کے ہر عاشق کے لیے, حسین کی زیارت کی تمنا دل میں رکھنے والے ہر شخص کے لیے. آپ زیارت پر نہیں جا سکتے, یہ کام تو کر سکتے ہیں حسین کی جانب, حسین کی جانب اپنی تڑپ تو دکھائیے, حسین کی جانب ایک قدم تو بڑھائیے. وہاں سے 10 قدم آگے بڑھائے جاتے ہیں. آپ اپنی کمٹمنٹ تو شو کیجئے, روزانہ چھت پر جائیے, حسین کو یاد کیجئے, سلام کیجئے, زائر بنیے. خدا ایسے اسباب فراہم کرے گا, حسین چاہنے والے کی تڑپ دیکھیں گے, یقیناً محروم تو نہ رکھیں گے. توجہ کر رہے ہیں, یہاں ایک اور بات بھی واضح ہو جاتی ہے. میرا موضوع معرفت حسین, زیارت حسین. زیارت حسین بہترین ذریعہ ہے آقا حسین کی معرفت کا. یہاں ایک اور نتیجہ بھی نکلتا ہے, وہ نتیجہ کیا ہے کہ 13 معصومین کی زیارت میں اور آقا حسین کی زیارت میں ایک بنیادی فرق ہے. تمام معصومین کی زیارت کا بڑا شرف ہے, بڑا مقام ہے, لیکن کسی معصوم کی زیارت کے حوالے سے یہ جملہ نہیں کہا گیا, یہ نہیں فرمایا گیا کہ اگر تم زیارت پر نہیں جا سکتے اپنے گھر سے, یوں تو مومن کو نیت کا ثواب ملتا ہے, مگر نیت کا ثواب نیت کے برابر ہوتا ہے, عمل کے برابر نہیں ہوتا. توجہ کیجئے گا عزیزوں, ہر امام کی زیارت کے لیے کمال فضیلت روایات میں آئی ہے, مگر کسی امام اور معصوم کی زیارت کے لیے یہ نہیں کہا گیا, یہ نہیں بتایا گیا کہ اگر زیارت پر نہ جا سکو اپنے گھر سے سلام کرو. یہ ہے, یہاں تک تعلیم دیا گیا, مگر یہ نہیں کہا گیا کہ وہی اجر ملے گا جو ان کی قبر پر جا کر زیارت کرنے والے کو ملتا ہے. امام حسین کی زیارت وہ خصوصیت رکھتی ہے کہ اگر نہیں جا سکتے اپنے گھر کی چھت پر جاؤ, وہاں تو جا سکتے ہو, وہاں سے جا کر حسین کی قبر کا رخ کر کے سلام کرو, خدا تمہیں وہی اجر اور وہی ثواب اور وہی فضیلت عطا کر دیتا ہے. یہ خاصہ ہے آقا حسین کی زیارت کا. یقیناً ذہنوں میں سوال اٹھے گا اور اٹھنا چاہیے, مؤمن کو غور کرنا چاہیے کہ آقا حسین کی زیارت کو یہ فضیلت, یہ اختصاص, یہ خصوصیت کیوں حاصل ہوئی کہ ایک مومن جو نہیں جا سک رہا اپنے گھر سے زیارت کر رہا ہے اور خدا وہی اجر دے رہا ہے جو حسین کی قبر پہ آنے والے کو, ذریع اقدس کو بوسہ دینے والے کو مل رہا ہے. خدا ہم سب کو بار بار نصیب کرے. یہ کیا ماجرا ہے عزیزان محترم, یہاں ایک راز ہے. کیوں آقا حسین کی زیارت کرنے والے کو اپنے گھر میں بیٹھے اگر نہ جا سکتا ہو, قادر نہ ہو, حالات سازگار نہ ہو, کیوں اسے اور کس طرح سے اسے اپنے گھر سے سلام کرنے کا ثواب وہی مل رہا ہے جو کربلا جا کر سلام کرنے والے کو ملتا ہے؟ کون ہے کہ جو اس کے گھر سے اس کا سلام حسین کی بارگاہ تک پہنچا رہا ہے؟ یہ ایک راز ہے, یہ ایک سوال ہے, اور اسی راز پر آج گفتگو کو چھوڑے جا رہا ہوں. کل اسی راز سے بات کا آغاز ہوگا اور انشاءاللہ کے بعد آگے بڑھے گی. بس عزیزوں, میں اور آپ بھی آقا حسین کی زیارت کی تمنا رکھتے ہیں. یقیناً وہ مؤمن ہی کیا کہ جو آقا حسین کی زیارت کے لیے نہ تڑپتا ہو, جس کے دل میں حسین حسین نہ دھڑکتا ہو. لیکن ہماری تڑپ کیا ہوگی, ہماری ترس کیا ہوگی, ہماری تمنا کیا ہوگی اس تڑپ اور تمنا کے مقابلے میں
کہ جو حسین کی 4 برس کی یتیمہ کو اپنے بابا سے ملاقات کی تھی. سکینہ کا دل جس طرح سے اپنے بابا کی زیارت کے لیے تڑپ رہا تھا، کس کا دل تڑپتا ہوگا اس طرح سے آقا کی زیارت. زاد محترم، شبِ 13 سفر ہے، بروایت حسین کی 4 برس کی یتیمہ کا یوم شہادت ہے. وہ 4 برس کی بچی جو بہت کم جیا، جس نے بہت کم زندگی پائی، مگر ساری زندگی دکھوں سے مکتوب ہے. ساری زندگی ایک مرثیہ ہے، ساری زندگی ایک نوحہ ہے. کربلا میں عصر عاشور کو جو بابا سے بچھڑی، تو کربلا سے کوفہ، کوفہ سے شام، ہر جگہ اپنے بابا کو یاد کرتی رہی. ہر جگہ اپنے بابا کو یاد کر کے ترستی رہی، تڑپتی رہی، تماچے کھائے، مگر بابا کی یاد نہ چھوڑی. جہاں بابا کی یاد میں روتی، کہیں کوئی تماچا لگاتا، کہیں کوئی تازیانہ لگاتا، کوئی دلاسا دینے والا نہیں تھا، مگر بچی کی تڑپ کم نہ ہوئی. یہاں تک کہ زندان شام میں ایک رات ایسی آئی کہ جب رات میں بچی اچانک نہ جانے خواب میں کیا دیکھا ہوگا، نہ جانے کون بلاتا ہوگا، کہ 4 برس کی بچی خواب سے بیدار ہوئی اور بابا بابا کہہ کر آہوں فغاں کرنے لگی. تاریخ کہتی ہے کہ وہ جگہ جو کھنڈیر تھا، کہ جو غیر آباد جگہ تھی، کہ جہاں سادات کو قید کے طور پر رکھا گیا تھا، یزید لعین کے قصر سے بہت قریب تھی. ذرا سوچئے 4 برس کی بچی کس طرح آہوں فغاں کر رہی ہوگی کہ یزید اپنے محل میں بیدار ہو گیا. بیٹیوں والے بیٹھے ہو، اولاد والے بیٹھے ہو، ذرا سوچو کہ تمہاری بیٹی رو رہی ہو، ایک لمحے کو دل کو چین نہیں آتا. کیسے سید سجاد نے دلاسے دیے ہوں گے، کیسے پھوپھی زینب نے سینے سے لگایا ہوگا. تاریخ کہتی ہے بچی کسی طرح چپ ہونے کو تیار نہیں، مجھے بابا سے ملنا ہے. لعین نیند سے بیدار ہوا، کون رو رہا ہے؟ بتایا گیا حسین کی 4 برس کی یتیمہ بابا کو یاد کر کے رو رہی. کہا بابا کا سر دے دو، بابا کو اس کے پاس بھیج دو، میں کہوں گا یزید تجھے معلوم نہیں کیا ظلم کرنے جا رہا ہے، تو بابا کو سکینہ کے پاس نہیں، تو سکینہ کو بابا کے پاس بھیجنے جا رہا ہے. عزیزوں، تاریخ کہتی ہے مقتل میں کچھ لوگ وارد ہوئے، ہاتھ میں ایک تشت ہے، تشت پر ایک کپڑے کو ڈھکا ہوا ہے. ہاں عزیزو، بچی نے روتے روتے آنے والوں کو دیکھا، دیکھا کہ ایک تشت ہے، تشت کو کپڑے سے ڈھانپا ہوا ہے. ارے فریاد کر کے کہنے لگی، مجھے بابا چاہیے، میں آب و غذا سے مطمئن نہیں ہوں گی، مجھے ہمیشہ خاموش کرایا جاتا ہے، آج میں نہ رکوں گی. ارے آنے والوں نے تشت پر سے کپڑے کو ہٹایا، خدا کسی بچی کو یہ منظر نہ دکھائے. 4 برس کی بچی ہے، سامنے تشت پر بابا کا کٹا سر ہے. ہاں عزیزوں، تڑپ کر بابا کے سر کو گودی میں لے لیا. ہاں عزیزوں، بابا کے رخسار پر اپنا رخسار رکھا. ننی بچی نے معصوم ہوٹوں سے بابا کا مرثیہ پڑھا. من الذی قتلک، بابا کس نے آپ کو قتل کیا؟ من الذی قطع وریدک، بابا کس نے آپ کی شہرگ حیات کو کاٹ دیا؟ من الذی ایتمنی فی صغر سنی، بابا کس نے اس کم سنی میں مجھے یتیم کر دیا؟ بچی اپنے بابا کو اپنے دکھ سناتی رہی، سناتی رہی، کہ اچانک مخت قید خانے میں بی بیوں نے محسوس کیا کہ بچی نے سر بابا کے سر پہ رکھ دیا ہے. اب سکینہ کو چین آ گیا ہے، اب سکینہ نہیں رو رہی. کچھ دیر گزری، شانہ ہلایا گیا، قید خانے میں صدا بلند ہوئی، نہ
لله وإنا إليه راجعون. لا ولعنة الله على القوم الظالمين. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. بار لها تجھے واسطہ شہزادی سکینہ کی مظلومیت کا، تجھے واسطہ شہزادی کی غربت کا، بار لها ہمارے ناسوں کو قلب نازنین مادر حسین کے لئے مرہم کا باعث قرار دے. بار لها ہمارے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. بار لها حاضرین کی تمام دلی حاجات کو بر فرما. بار لها بانیان کی زحمتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. بار لها جو مومنین پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. بار لها تمام عزاداران سید الشہداء کو ہر بلا اور ہر وبا سے محفوظ فرما. تمام عالم اسلام کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما. بار لها ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، انہیں جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما. بار لها سب سے بڑی دعا، سب سے بڑی آرزو، منجی بشر، منتقم کربلا، فرزند زہرا، قائم آل محمد کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہمیں ان کے خاص اعوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم.